السلام عليكم دوستو، جیسے ہو؟ امید کرتا ہوں جیسے جیسے ہوں گے. دیکھیے اتنی خوبصورت بکریاں ہیں، بکری کے بچے بھی ہیں، جانور تو خوبصورت ہی ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بکریاں بہت پسند تھی. آپ لوگ بھی دیکھیں گے بکریوں کا کھانا چلنا. اور یہ دیکھیے بکری کے بچے جیسے مستی کر رہے ہیں. یہ دیکھیے بیٹھا ہوا ہے، ادھر ادھر گھوم رہا ہے. بہت ہی خوبصورت ہے. Thank you.